رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جبریل امین کا ورود وحی لے کے آتے تھے۔ اللہ عز و جل جب قرآن مجید دے کر جبریل امین کو بھیجتے تو کبھی تو جبریل امین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلی شکل میں دیکھا، اور زندگی میں دو مرتبہ جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلی شکل میں دیکھا۔ ایک جب سورۃ المدثر نازل ہوئی، اور دوسرا اس وقت جب سدرۃ المنتہا پہ اللہ عز و جل نے اپنے پیغمبر کو بلایا۔ کبھی جبریل امین دحیہ بن خلیفہ الکلبی رضی اللہ عنہ ارواح کی شکل میں تشریف لاتے، اور کبھی جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کسی مسافر کی شکل میں تشریف لاتے،